क्लास में थे तो हमने देखा कि ऐसा बस ठीक है। अभी हम इजलास में थे, हमने देखा कि जनाब वज़ीर आला साहब, बिलावल साहब, मोहतरमा मरीम नवाज साहिबा, ये सब कोयटा धरने में गए हुए थे। कोयटा जो शोहदा के जो जनाजे रखे हैं उसमें गए हुए थे। मैं समझता हूँ कि सानेहा मच एक बहुत अफसोसनाक अलमनाक वाक़या है और हमारी गवर्नमेंट, प्राइम मिनिस्टर, सिक्योरिटी इदारे, सब लोग इस दहशतगर्दी के मुस्तकिल ख़ात्मे के लिए कोशिश और इंशाअल्लाह जो भी इनके मुतालबात हैं वो अक्सरियत पूरे हो चुके हैं और इंशाअल्लाह उस पर बातचीत जारी है। लेकिन मैं अच्छी बात है कि फातिहा करनी चाहिए, दुख बांटने चाहिए। बहुत अच्छा किया, बिलावल साहब भी गए, सीएम साहब भी गए, मरियम भी गई। उससे पहले शेख रशीद साहब, होम मिनिस्टर भी वहाँ तशरीफ़ ले जा चुके। हमारे अली जैदी साहब फेडरल मिनिस्टर, जुल्फी बुखारी साहब भी तशरीफ़ ले जा चुके। कासिम खान डिप्टी स्पीकर भी वहाँ तशरीफ़ ले जा चुके। उसके अलावा हमारे सिक्योरिटी इदारों के सरबराहान वो भी वहाँ खुद जाकर उनसे मिल चुके हैं। हमारे अहम इदारों के सरबराहान वहाँ जाकर उनसे मिल चुके हैं। हमारी आर्मी के जर्नल वहाँ जाकर उनसे मिल रहे हैं। पूरी मशीनरी, पूरी हुकूमत, पूरे इदारे इन शोहदा के वर्सा के साथ खड़े हैं। चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान और उनकी पूरी गवर्नमेंट भी ऑन बोर्ड है। ये भूलने वाली चीज़ नहीं है। लेकिन मुझे अफसोस ये है कि जिस तरीके से मैं पूछना चाहता हूँ, मरियम साहिबा, अच्छा किया आप गई, बहुत अच्छा किया, लेकिन सानेहा मॉडल टाउन में आपके अब्बा हुजूर गए थे जिनके कातिल आप थे। सानेहा मॉडल टाउन में 14 शोहदा जिनको आपकी सरकारी पुलिस ने उस वक्त आपके वालिद साहब और आपके होम मिनिस्टर राना सनाउल्लाह के अहकामात के ऊपर उनको शहीद किया था। उसमें भी एक बच्ची की माँ थी, उसमें भी एक बच्ची की माँ थी। ये बच्ची भी हमारी बच्ची है, हमारी बेटी है, जिसके भाई इसमें शहीद हुए हैं। इंशाअल्लाह हम इनके लिए सब कुछ करेंगे। लेकिन जिसके कातिल आप थे सानेहा मॉडल टाउन के, मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा, क्या आपके वालिद हुजूर वज़ीर आज़म उस वक्त के, क्या आपके चचा हुजूर वज़ीर आला, क्या आपके सौतेले चचा राना सनाउल्लाह उस वक्त क्यों नहीं गए थे? और आप, मैं पूछना चाहता हूँ, आप उस वक्त आपको क्या अच्छा हुआ आप आज गए? हमें एतराज़ नहीं कर रहे हैं। और मैं पूछना चाहता हूँ वज़ीर आला से, सिंध वाले अपने, और बिलावल जरदारी से, सानेहा अब्बास टाउन में मुझे बताया जाए कि इस सिंध में हुआ, इस शहर कराची में हुआ, सानेहा अब्बास टाउन के शोहदा के साथ यकजहती के लिए आप गए थे। आपका राव अनवार आपने भिजवा दिया था, जो वहाँ से पत्थर खा के, जूते खा के वापस आ गया था वहाँ से। ऐसे मैं पूछना चाहता हूँ, सानेहा सफूरा में आप गए थे, बिलावल साहब, जरदारी साहब आपके गए थे। ये सब आपके अदवार में हुआ है। बोरी कम्युनिटी के अंदर जो वाक़या हुआ, क्या उसके अंदर गए थे? नकीबुल्लाह शहीद के वर्सा धरना देकर काफ़ी दिन तक सुराब गोट पर मौजूद रहे। आपको क्या, आप तसल्ली के लिए गए थे? आज आपको एक शोहदा का, एक आपको उनकी एक मैयतों की जगह पर शोहदा के तंबू को, शोहदा के एक एहतजाज को आपने पीडीएम का धरना बनाने की कोशिश की है। आपने शोहदा की लाशों पर एक घटिया और घिनौनी सियासत करने की कोशिश की है। अब क्या रंग है कि फजलुर रहमान के नुमाइंदे हज़ारा बरादरी से ताज़ियत के लिए जा रहे हैं, मौलाना गफूर हैदरी साहब। बिलावल साहब, मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, अभी आपने कहा कि फिर ना कह देना कि इसमें बैरूनी साजिश है, तो अगर बैरूनी साजिश नहीं है तो क्या ये पीडीएम की साजिश है?
بلاول زرداری جواب دو. ابھی آپ نے کہا کہ پھر حکومت یہ نہ کہہ دے کہ یہ کوئی بیرونی سازش ہے. تو کیا پاکستان کے خلاف کوئی بیرونی سازش نہیں ہو رہی؟ کیا را کے ایجنٹ، اسرائیل کے ایجنٹ، پاکستان دشمنوں کے ایجنٹ پاکستان میں کیا فعال نہیں ہو چکے ہیں؟ ہماری سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردی اور دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے سیکیورٹی فورسز نے اور ہمارے سولینز نے، پاکستانیوں نے 80,000 جانوں کا نذرانہ پیش کیا. 80,000 سے زیادہ شہداء ہیں. بہت بڑی تعداد میں ہمارے افواج پاکستان کے جوان ہیں. لیکن آج وہ سیکیورٹی ادارے جو ان دہشت گردوں کے قلع کما کرنے کے لیے میدان میں اترے ہوئے ہیں، آپ کے پی ڈی ایم کے سٹیج سے ان سیکیورٹی اداروں پر حملہ کیا جاتا ہے جنہوں نے اپنی جانیں قربان کی. جہاں جہاں سے دہشت گرد آتے ہیں، اچکزئی کہتا ہے کہ باڑ کھول دو. ہمیں پتہ ہے کہ انڈیا جو ہے اپنے ایجنٹس کو افغانستان بارڈر کراس کرا کر بھیجتی ہوتی ہے. ہمیں دیکھتے ہیں کہ بلوچستان میں کس انداز سے را ایکٹیو ہے. آج سے 25 دن پہلے ہمارے وہ بھی پاکستانی بیٹے ہمارے، جیسے یہ ہزارہ برادری کے ہمارے بیٹے ہیں، اس قوم کے بیٹے ہیں، پاکستان کے بیٹے ہیں، ہمارے مسلمان بھائی ہیں. ایف سی کے جوانوں کو بھی دہشت گردوں نے شہید کیا. آپ کے منہ سے ایک پھوٹا جملہ نکلا؟ بلوچستان میں ایف سی کے جوانوں کو شہید کیا گیا. بلاول زرداری، مریم نواز اور چیف منسٹر سندھ، آپ کے منہ سے کوئی پھوٹا جملہ بھی نکلا؟ پچھلے دنوں وزیرستان کے اندر ہمارے افواج پاکستان کے کچھ جوانوں کو شہید کیا گیا. دہشت گردوں کے خلاف آپ کے منہ سے کوئی پھوٹا جملہ نکلا؟ ہم کہتے ہیں کہ دہشت گرد جس نے کسی معصوم ہزارہ برادری کو قتل کیا ہو، وہ بھی اس کو بھی پھانسی دینی چاہیے. وہ دہشت گرد جس نے کسی مدرسے میں بم پھاڑا ہو، اس کو بھی پھانسی دینی چاہیے. وہ دہشت گرد جنہوں نے ہمارے ڈاکٹرز، ہمارے ٹیچرز، ہمارے اساتذہ، ہمارے اداروں پہ حملہ کیا، ان کو بھی پھانسی دینی چاہیے. وہ دہشت گرد جنہوں نے ہماری افواج پہ حملہ کیا، ان کو بھی پھانسی دینی چاہیے. لیکن آپ لوگ، میں افسوس سے کہتا ہوں، جس کراچی میں اکثر واقعات ہوتے ہیں، پورے سندھ میں اسی طریقے سے عمر کوٹ میں گھنشام بھیل، جس کو آپ کے تیمور تالپور کے لوگوں نے قتل کیا، 3-4 روز گھنشام بھیل کی لاش کنڈری میں روڈ پر پڑی رہی. آپ میں سے کوئی گیا؟ وزیر اعلیٰ صاحب، آپ کو اس دن غیرت کیوں نہیں آئی؟ اکثر سندھ میں واقعات، بڑے بڑے واقعات ہو جاتے ہیں، کبھی کسی کو شرم نہیں آئی. 2012 میں 200 سے زیادہ لوگ شہید ہوئے تھے یہاں ہزارہ برادری کے. تو میں کہنا چاہتا ہوں، پی ڈی ایم، پیپلز پارٹی، نون لیگ، فضل الرحمان گروپ ایک گندی سیاست کھیل رہے ہیں، ایک گھٹیا سیاست کے مرتکب ہو رہے ہیں. تمام ان سیاستوں کے اندر یہ لوگ، میں کہنا چاہتا ہوں کہ آج یہ بے نقاب ہو چکے ہیں. جس طریقے سے انہوں نے جا کر وہاں، ٹھیک ہے، وہاں جاتے فاتحہ کرتے، بہت اچھا قدم سراہتے ہیں آپ کو، فاتحہ کرتے، دعا دیتے، ان کے مطالبے میں ان کے حق میں بیٹھتے. لیکن اس سٹیج پر بیٹھ کر بلاول زرداری کا یہ کہنا کہ یہاں اس کے تو پھر نہ کہہ دینا کہ ملک سے باہر کے دشمن ہیں. تو اگر ملک کے اندر کے لوگوں نے کیا تو پھر آپ لوگ ذمہ دار ہیں، جنہوں نے پی ڈی ایم کے سٹیج کو اینٹی آرمی سٹیج بنا دیا، اینٹی پاکستان سٹیج بنا دیا، اینٹی ریاست سٹیج بنا دیا. میں سمجھتا ہوں اس کے آپ ذمہ دار ہیں اور اس کا حساب دینا پر انشاءاللہ وزیر اعظم صاحب بالکل پلان میں شامل ہے. وہ ان شہداء کے پاس جائیں گے، ان سے فاتحہ کریں گے، ان کے مسائل حل کریں گے. لیکن ٹائم لازمی بات ہے ہمارا اپنا ہوگا کسی کے کہنے پر. اور افسوس، مجھے امید ہے آج کے بعد جو بھی سانحہ ہوگا، پنجاب میں ہو، یہاں ہو، مریم نواز بھی جائیں گی، بلاول بھٹو بھی جائیں گے، سی ایم وزیر اعلیٰ سندھ بھی جائیں گے.